अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एमराद। आज की वीडियो में हम दो टॉपिक्स को डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला टॉपिक हमारा एक टर्किश एनालिस्ट को लेकर है जिसने पाकिस्तान के न्यू KJ-500 एवैक्स स्टेल्थ एयरक्राफ्ट J-35 का कंपैरिजन किया है इंडियन एवैक्स के साथ और एक रियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू उसने अपना पेश किया है। हम उसी को आज की वीडियो में ट्रांसलेट करेंगे और उसी पर अपना एनालिसिस पेश करेंगे। दूसरे टॉपिक पर हम बात करते हुए इस चीज को डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान नेवी ने रिसेंटली एक ऑपरेशन कंडक्ट किया है अरेबियन सी में। इस ऑपरेशन में यह भी पॉसिबिलिटी थी कि इंडियन नेवी इस रेस्क्यू ऑपरेशन को लीड करती, बट इंडियन नेवी गायब थी। सेम उसी तरह जैसे ईरानियन शिप को डिस्ट्रॉय करने के बाद श्रीलंका ने उस डिस्ट्रॉयड ईरानियन शिप में लोगों की मदद की, इंडियन नेवी वहां भी गायब थी। तो इस पूरे ऑपरेशन को भी मैं आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन तमाम चीजों को डिस्कस करने से पहले अगर आप पहली दफा चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड वीडियो पसंद आए तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। तमाम चीजों को हम डिस्कस तो करते हैं, लेकिन इस वक्त मैं आपको थोड़ी सी अपडेट्स बता दूं तो यूएस का डेलीगेशन और ईरानियन डेलीगेशन इस वक्त पाकिस्तान आ चुके हैं और इन दोनों कंट्रीज के हाई रैंक ऑफिशियल्स शामिल हैं। इस डेलीगेशन में पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से इनको एस्कॉर्ट किया गया है और इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर हैं कि किस तरह पाकिस्तान इन दो कंट्रीज के दरमियान पोस्ट वॉर सीज फायर एफर्ट्स को लेकर डायलॉग कंडक्ट करवाएगा और इसका क्या बेनिफिट हमें आने वाले वक्त में देखने को मिलेगा। उम्मीद अभी तक यही है कि चीजें पॉजिटिवली आगे बढ़ रही हैं, तो ये सीज फायर आगे एक्सटेंड होगा और जंग बंदी लंबी चलेगी। और अगर ये हो जाता है तो ये मई 2025 में मिलने वाली एक मिलिट्री विक्ट्री से भी शायद बड़ी विक्ट्री है, जो आने वाले वक्त में ना सिर्फ पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली स्ट्रांग करेगी, इकोनॉमिकली भी स्ट्रांग करेगी और मिलिटरीली भी। इस पर हम सेपरेट एक एनालिसिस आपको सेकंड चैनल कॉन्फ्लिक्ट कार्ड रात पर बना देंगे। लेकिन अब अगर हम वीडियो के पहले टॉपिक पर आ जाएं तो ये टर्किश एनालिस्ट हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं, कान TF23 इनका कॉल साइन है। इन्होंने एक कंपैरिजन ड्रॉ किया है कि पाकिस्तान KJ-500 को अगर खरीदने जा रहा है। रिसेंट रिपोर्ट्स इमर्ज हो रही हैं कि पाकिस्तान के लिए KJ-500 की डिलीवरीज को फास्ट ट्रैक किया जाएगा अलोंग साइड द J-35। J-35 भी चाइनीज मेड स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है और KJ-500 भी चाइनीज मेड एवैक्स एयरक्राफ्ट है जो नेक्स्ट जनरेशन कैपेबिलिटीज के साथ आएगा। इस पर डिटेल्ड वीडियो हमने सेकंड चैनल कॉन्फ्लिक्ट कार्ड रात पर कल बनाई थी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, जिससे आपको KJ-500 की स्पेसिफिकेशंस का भी पता चल जाएगा और ये भी पता चल जाएगा कि पाकिस्तान के पास ऑलरेडी SAP 2000 एक्सटेंडेड रेंज एरियाई एयरक्राफ्ट मौजूद हैं, उसके बावजूद भी KJ-500 को पाकिस्तान क्यों ले रहा है। यहाँ वो बताते हैं कि KJ-500 में एक L-बैंड एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड अरे रेडार है जो कि नॉन रोटेटिंग रेडार है। इसमें ट्राई एंगुलर लोब आपको देखने को मिलता है और मैक्सिमम रेंज ये आपको 470 से 500 किलोमीटर की प्रोवाइड करता है। अगर KJ-500 की डिटेक्शन रेंज को देखा जाए तो ये एक फोर्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट के कॉन्टेक्स्ट में रेंज बताई जाती है ऑब्वियसली, और फोर्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट का RCS 3 मीटर स्क्वायर टू 4 मीटर स्क्वायर के दरमियान रहता है। ऐसे में KJ-500 इजीली राफेल जैसे एयरक्राफ्ट को 500 किलोमीटर की रेंज पर इजीली डिटेक्ट कर सकता है। हालांकि इसका RCS बहुत कम बताया जाता है, अराउंड 1 मीटर स्क्वायर या 1.5 मीटर स्क्वायर, लेकिन ऐसा RCS तब होता है जब राफेल ने कोई भी एक्सटर्नल फ्यूल टैंक्स और वेपन्स कैरी ना किए हों। जब राफेल वेपन्स कैरी करता है और फ्यूल टैंक्स कैरी करता है तो उसकी शेप इरेगुलर होती है, रेडार पर इरेगुलर नजर आती है और उसका RCS ज्यादा हो जाता है। इसी तरह बाकी फोर्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट भी हैं। इसीलिए फोर्थ जनरेशन प्लेटफॉर्म्स को कंप्लीटली स्टेल्थ एयरक्राफ्ट सिर्फ इस वजह से कि वो क्लीन कॉन्फ़िगरेशन में स्टेल्थ नजर आ रहे हैं या उनका RCS कम है, तो उस बुनियाद पर ये स्टेल्थ एयरक्राफ्ट ना कंसीडर किए जा सकते हैं, ना ही ये कभी स्टेल्थ बन सकते हैं। सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम की वजह से ये जैमिंग के थ्रू कुछ सेकंड्स के लिए अपने आप को रेडार से गायब कर सकते हैं। अदरवाइज RCS की बेस पर फोर्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट कभी भी फाइट नहीं कर सकता। तो यहाँ KJ-500 राफेल को अपनी मैक्सिमम रेंज पर डिटेक्ट कर सकता है, जो कि हिंदुस्तानियों के नजदीक उनका एक सेमी स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है और अलग बात है कि वो उसके पीछे के फैक्ट को नहीं समझ पाते। दूसरी तरफ J-35 के KJ-500 के साथ आने से एक बड़ा फायदा पाकिस्तान एयरफोर्स को ये होगा कि J-10C की तरह इसे लो लेवल फ्लाइंग कुछ खास ऑपरेशंस के लिए नहीं करनी पड़ेगी। थंडर को भी ये करनी पड़ सकती है। लो लेवल फ्लाइंग क्या होती है कि आप ट्रेन मैपिंग करते हैं, आप जमीनी रस्तों के करीब रहते हुए फ्लाई करते हैं, जिसकी वजह से एनिमी रेडार के लिए आपको पिक करना मुश्किल होता है, बिकॉज ऑलरेडी अगर वो लुक डाउन मोड में भी देखेंगे
تو زمین پر آلریڈی گراؤنڈ کلٹر اتنا ہوتا ہے. گراؤنڈ کلٹر سے مراد کہ زمین پر کوئی بلڈنگ ہوگی, کسی جگہ پہاڑ چٹانیں ہیں, تو وہ سب بھی ریڈار میں آ رہا ہوتا ہے. ایون دو کہ اگر آپ اسے فلٹر بھی کر لیں, کیونکہ گراؤنڈ کلٹر کو فلٹر کرنے کے لیے بھی سافٹ ویئرز اور سسٹمز موجود ہوتے ہیں ماڈرن ریڈارز میں, اسٹل چانسز ہوتے ہیں کہ آپ ریڈار سے بچ جائیں گے. لیکن J-35 چونکہ ایک پراپر اسٹیلتھ ایئر کرافٹ ہے, یہ ایکسٹرنل پائلونز پر ویپنز نہیں کیری کر رہا, اس کے پاس انٹرنل بے ہے اور اس کا RCS 0.01 میٹر سکوئر کے نزدیک بتایا جاتا ہے. تو اسے اپنے آپ کو لو لیول فلائنگ کرواتے ہوئے اور ایویسو منورز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ نارمل فلائی کرتے ہوئے بھی اپنے آپریشنز کو سر انجام دے سکتا ہے. یہ اپنے ایویکس کے گرد انہیں اسکورٹ بھی کر سکتے ہیں اور اسٹینڈ آف ویپنز بھی فائر کر سکتے ہیں. تو یہ سب سے بڑا ایک فائدہ رہتا ہے, جس کی وجہ سے اگر آپ ایویسو منور نہیں کر رہے اور اپنے فائٹر ایئر کرافٹ کو بار بار ادھر ادھر نہیں موڑ رہے, تو آپ کا فیول بھی بچ جاتا ہے اور آپ کو میکسیمم رینج مل جاتی ہے. یہی انہوں نے J-35 کا RCS اراؤنڈ 0.25 میٹر سکوئر بتایا ہے, جس سے میں ذاتی طور پر ایگری نہیں کرتا, کیونکہ J-35 کا RCS اس سے کم ہے. تو ان کے نزدیک J-35 کا RCS اگر 0.25 میٹر سکوئر ہے, تو انڈین ایویکس جیسا کہ A-50 فیلکن ہے, جس پر اسرائیلی میڈ AL-2090 فیلکن ریڈار لگا ہوا ہے, پھر اس کے بعد انڈیا کے پاس نیٹرا ایویکس موجود ہیں. یہ پاکستانی J-35 کو میکسیمم 180 کلومیٹر پر ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں. میرے ذاتی خیال میں 0.25 سکوئر میٹر RCS تب ہوگا J-35 کا جب وہ ایکسٹرنل پائلونز پر بھی ہتھیار کیری کرے گا, یعنی کہ PL-17 کیری کر سکتا ہے, تیمور کروز میزائلز کیری کر سکتا ہے, تب اس کا اتنا RCS ہوگا. اگر وہ صرف انٹرنل بے میں ویپنز کیری کرتا ہے تو اس کا RCS 0.01 میٹر سکوئر ہوگا, جس کی وجہ سے انڈین ایویکس چاہے وہ فیلکن ہو یا نیٹرا ہوں, وہ اسے میکسیمم 50 سے 60 کلومیٹر کی رینج پر ڈیٹیکٹ کر پائیں گے. اور اتنا کلوز J-35 کبھی بھی نہیں جائے گا, بیکاز J-35 کے پاس آلریڈی PL-15s ہیں جو 180 سے 200 کلومیٹر تک کی اسٹرائک رینج دیتے ہیں, اور فیوچر میں PL-17 آپ کو میکسیمم 350 سے 400 کلومیٹر کی اسٹرائک رینج دیں گے. ایسے میں جو ایویکس ہیں انڈین ایئر فورس کے ریفیولنگ ٹینکرز ہیں, یہ ایون فائٹر جیٹس ہیں, وہ ایزیلی J-35 کے نشانے پر ہوں گے اور J-35 ان کی رینج میں آنے سے پہلے ہی انہیں اسٹرائک کر پائے گا. جبکہ J-35 کا جو ایکس بینڈ ریڈار ہے وہ انڈین ایویکس کو ایزیلی 250 کلومیٹر یا اس سے بیونڈ بھی ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے, اور ایک ایویکس ایوریج 20 میٹر سکوئر کا RCS دے رہا ہوتا ہے. سو اس وجہ سے J-35 اور KLJ-500 ان دونوں کی سنکرونائزیشن اس کانٹیکس میں بہت عام ہو رہتی ہے کہ دونوں چائنیز اوریجن کے ہیں, دونوں کا آپس میں ڈیٹا شیئرنگ کیپیسٹی اور کیپیبلٹی انکریزڈ ہے, اور اگر KJ-500 500 کلومیٹر دور تک دیکھ رہا ہے تو وہ ایزیلی یہ تمام ڈیٹا J-35 کو فیڈ کر سکتا ہے, جس سے J-35 اپنا ریڈار آف کیے ہوئے ہی KJ-500 کے ڈیٹا کو استعمال کرتے ہوئے اپنے ٹارگٹس کو ہٹ کر سکتا ہے. تو اس سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انڈائریکٹلی پاکستان ایئر فورس کے جو فائٹر جیٹس ہیں, یعنی کہ J-10C, J-35, JF-17, یہ بھی 450-500 کلومیٹر دور اپنے ٹارگٹس کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور یہی وہ میجر ڈیولپمنٹ ہے جس کو لے کر اس وقت انڈیا میں پریشانی بھی پائی جا رہی ہے. اب آ جاتے ہیں ہم دوسرے ٹاپک پر. پاکستان نیوی نے ریسنٹلی ایک آپریشن کنڈکٹ کیا ہے, اور یہ ایک ریسکیو آپریشن تھا. اس ریسکیو آپریشن میں 18 کے قریب کرو ممبرز کو ایک شپ سے بچایا گیا ہے. یہ شپ تھی عربین سی میں تقریباً پاکستانی پانیوں سے 370 کلومیٹر دور, اور اس شپ کا نام ہے MV گولڈ آٹم, اور پاکستان نیوی کی PNS حنین جو کہ یرموک کلاس کورویٹ ہے, اس نے اس آپریشن کو لیڈ کیا, اور پاکستانی نیوی نے یہ 18 لوگ جو کرو ممبر یہاں بچائے ہیں, ان میں چائنیز نیشنلز ہیں, بنگلہ دیشی نیشنلز ہیں, میانمار, ویتنام اور انڈونیشیا سے. اگر اس MV گولڈ آٹم شپ کی بات کی جائے تو اس پر پاکستان نیوی کے آفیشیل سٹانس کے مطابق آگ لگی تھی, بٹ یہاں کوئی دوسرا معاملہ بھی ہو سکتا ہے, کچھ ان نون اینٹی کی طرف سے اٹیک بھی ہو سکتا ہے. اور سب سے زیادہ کوسچن یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ جس جگہ پر یہ انسیڈنٹ ہوا ہے وہ انڈین اوشن اور عربین سی کی آلموسٹ آپ باؤنڈری کہہ سکتے ہیں, اور وہاں انڈین نیوی بھی آپریٹ کرتی ہے. جب ڈسٹریس کال گئی تو پاکستان نیول شپ نے اس کو رسپونڈ کیا اور لوگوں کی مدد کی جا کر, کیونکہ نیوی کا کام صرف جنگ لڑنا ہی نہیں بلکہ آپ کی اکانومی کو پروٹیکٹ کرنا. پھر اگر آپ کے ایریا آف رسپانسبلٹی میں یا آپ کی ایریا آف ڈپلائمنٹ میں کسی شپ کے ساتھ کوئی ناگہانی آفت آ جاتی ہے اس پر, تو وہاں کے لوگوں کی مدد کرنا بھی ہے. ہم نے ایرانین شپ کا ایک کیس دیکھا ہوا ہے جہاں ایرانین شپ دینا کو US سبمرین نے تباہ کر دیا تھا, لیکن انڈین نیوی نے اس کی مدد نہیں کی تھی, جبکہ شری لنکن نیوی نے جا کے ایرانین سولجرز اور سیلرز کو بچایا. ان میں سے کئی شہید ہو گئے, کچھ کو زندہ بچا لیا
گیا تھا اور انڈیا پر اس وجہ سے تنقید بھی بہت زیادہ ہوئی تھی، اور وہ ایرانین نیول شپ انڈیا ہی آئی ہوئی تھی فلیٹ ریویو کے لیے۔ ابھی بھی یہ جو ریسنٹ انسیڈنٹ ہوا ہے، اس سے انڈین نیوی کا بہت بڑا فیلئر آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ جو کلیم یہ کرتے ہیں کہ وہ تو افریقہ تک ان کی ڈپلوائمنٹ ہے اور ہر جگہ ان کی نظر ہے، بٹ اب اتنی بڑی شپ کے ساتھ ایک انسیڈنٹ ہوا، ان نون ہے ابھی تک کہ یہ ایک اٹیک تھا کوئی یا کوئی ایکسیڈنٹ تھا، بٹ انہیں بچانے کے لیے آگے کون گیا؟ پاکستان نیوی، جس کے پاس ریسورسز کم ہیں، جس کے پاس شپس بھی کم ہیں، بٹ سٹل ہیومینیٹیرین بیسس پر تمام لوگوں کو بچایا گیا۔ سو اس چیز کو لے کر پاکستان نیوی کی بہت تعریف ہو رہی ہے انٹرنیشنل میڈیا میں بھی، ایون چائنیز، بنگلہ دیشی اور ویتنامیز میڈیا میں بھی پاکستان نیوی کو لے کر اس بارے میں ان کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے اور ان کی ان ایفرٹس کو سراہا جا رہا ہے۔ سو دوستوں، یہ تھا ایک انالیسس، امید کرتا ہوں چیزیں کلیئر رہی ہوں گی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آ سکیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔